अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ वाइज में खुश आमदेद। मैं इफ्तिखार शराजी, स्टूडियोज़ में मेरे साथ है आरफा नूर और वाशिंगटन से हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन कर रहे हैं ज़ाहिद हुसैन साहब। नाज़रीन, निगरान वज़ीर-ए-आज़म का मामला बिलाखिर तय हो गया, अगरचे गुज़श्ता 24 घंटों में ये मामला कहीं हमें पार्लिमानी कमेटी और फिर उसके बाद वहाँ से होता हुआ इलेक्शन कमीशन की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा था, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन एक बड़ा ड्रामाई मोड़ आया और प्राइम मिनिस्टर और जो खुर्शीद शाह साहब हैं जो कायदे इख्तिलाफ हैं वो इकट्ठे बैठे हैं और उन्होंने एक नाम पे इत्तफाक किया है। साबिक़ चीफ जस्टिस नासिरुल मुल्क साहब का नाम इत्तफाक राय से मंजूर हो गया है। अब वो इस मुल्क के अगले 60 दिनों तक निगरान वज़ीर आज़म होंगे और बड़ी खुशाइंद बात यह है कि तमाम सियासी जमातों ने, जिसमें पीटीआई का तो क्लेम ये भी है कि उनका भी ये नामजद करदा उम्मीदवार थे, वो भी चाहते थे कि इनको बनाया जाए, और इसके अलावा जो दीगर जमातें जिनमें ANP, JUFA और यहाँ तक के भी 3 नवंबर 2007 की एमरजेंसी लगाने वाले साबिक़ रिटायर्ड जनरल परवेज़ मुशर्रफ, उनकी जमात ने भी इस फैसले को बड़ा खुशाइंद करार दिया है। अगर जिन्होंने ये एमरजेंसी लगा के जिन जजेस को घर भेजा था उनमें नासिरुल मुल्क साहब भी शामिल थे। सवाल से ताल्लुक़ रखने वाले ये शख्सियत अब 60 दिनों के लिए निगरान वज़ीर आज़म होंगे, वो जिन्होंने इलेक्शन को कंडक्ट भी करवाना है और मुल्क के जो निज़ाम है वो 60 दिनों में चलाना है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जिक्र होगा खैबर पख्तूनख्वा में निगरान वज़ीर आला का। अगरचे पिछले 2 रोज़ में जिस शख्स का नाम मंजर आम पे आया, मंजूर आफरीदी साहब एक बिजनेसमैन हैं और अयूब आफरीदी जो PTI के सेनेटर हैं, सेनेट के अंदर उनके छोटे भाई हैं, उनका नाम आया। लेकिन फिर हमने देखा कि मुख्तलिफ़ जमातों की तरफ से शदीद इस पर तनकीद हुई, जिसमें पीपल्स पार्टी, ANP और आज हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब, उन्होंने भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया इस फैसले को। अगरचे इस दौरान मंजूर आफरीदी साहब बनी गाला में भी गए, उन्होंने जाके इमरान खान से मुलाकात भी की, लेकिन बड़ी हैरान कुन बात है कि इनको तजवीज़ करने वाले JUFA मौलाना फजल रहमान की पार्टी थी और उसकी तायीद करने वाली फिर PTI थी, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन उनका नाम अब वापस ले लिया गया और कहा यह जा रहा है किसी और नाम पे गौर हो रहा है और खान साहब ने इस नाम को मुस्तरद कर दिया है। प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में जिक्र होगा मशहूर इन दिनों में होने वाली किताब स्पाई क्रॉनिकल्स का, जिसके जो को ऑथर हैं जनरल रिटायर्ड असद दुरानी जो साबिक़ DG ISI हैं, वो इन दिनों शदीद मुश्किल में हैं। आज वो पेश हुए हैं GHQ में एक फॉर्मल कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में, जिसकी सरबराही कर रहे थे एक सिटिंग लेफ्टिनेंट जनरल, और कहा यह जाएगा कि उनको बुनियादी तौर पे फ़र्द जुर्म उन पर आयद हो चुकी है, उनका नाम डाल दिया गया है। मामला आगे बढ़ेगा, इंक्वायरी होगी और देखा जाएगा कि ये किताब लिखते वक्त उन्होंने किन किन चीज़ों की खिलाफ वर्जी की, और कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने अहम जो कौमी राज थे उनसे पर्दा उठाया और किसी से पूछा नहीं। सबसे पहले चलते अपनी टॉप स्टोरी की तरफ। निगरान वज़ीर आज़म का मामला प्राइम मिनिस्टर पर इत्तफाक राय हुआ है। इसमें फैसला करना आसान नहीं था, लेकिन मैं लीडर्स अपोजिशन का, इनकी जमात का, दीगर अपोजिशन पार्टियों का मशकूर हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इत्तफाक राय पैदा हुआ। जो नाम मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ वो बहुत ही काबिल एहतराम है, काबिल इज़्ज़त है। वो नाम है नासिरुल मुल्क। जिस इलेक्शन 2018 की हो रही है, 25 जुलाई को उसको कंडक्ट करने में कामयाब होंगे और इस मुल्क को फेयर एंड फ्री इम्पार्शल इलेक्शन देंगे। ये प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदेद। जस्टिस नासिरुल मुल्क साबिक़ चीफ जस्टिस सवाल से ताल्लुक़ रखते हैं। देखा जाए तो पीपल्स पार्टी ने किसी दौर में 1993 में उनको एडवोकेट जनरल KPK में तैनात किया, फिर 1994 में उनको हाई कोर्ट का जज लगाया गया। बाद में देखा जाए तो जब 2012 में मेरे ख़्याल में यूसुफ गिलानी के ख़िलाफ़ जब फैसला आया स्विस केस के अंदर, उस 7 रुकनी बेंच को हेड जस्टिस नासिरुल मुल्क कर रहे थे। फिर उनके बारे में ये भी है कि जो 13 साजिश केस जिसमें अपील में गए थे नवाज शरीफ साहब, उनमें उनको इन्होंने बरी करार दिया था। एक तरह से इनके ख़िलाफ़ कहा गया था कि ये केस सर से एग्जिस्ट नहीं करता। और बाद में जो एक इंतखाबी धांधलियों को लेकर कमीशन बना था आरफा, जब इमरान खान ने धरना दिया और बाद में उस कमीशन की सरबराही भी की थी, और उस कमीशन की जो रिपोर्ट्स आई थी उसमें जो क्लेम था खान साहब का
کہ بڑی انجینئرڈ قسم کی دھاندلی ہوئی, بڑی منظم قسم کی دھاندلی ہوئی. اس کمیشن نے اس الزام کو سرے سے مسترد کیا تھا, اگرچہ کوئی 80 کے قریب سفارشات دی تھی کہ انتخابی اصلاحات کیا کی جانی چاہیے تاکہ بعد میں معاملہ نہ آئے, لیکن جو مین کلیم تھا خان صاحب کا اس کو انہوں نے مسترد کیا. تو دیکھا جائے کہ جنہوں نے ان کو کسی زمانے میں ایڈوکیٹ جنرل اور بعد میں جج بنایا انہوں نے تجویز نہیں کیا, اور جن کے خلاف انہوں نے ایک طرح سے فیصلہ دیا انہوں نے ان کو تجویز بھی کیا اور ان کو سیکنڈ بھی کیا. کس طرح دیکھتی ہیں سارے معاملے کو آپ؟ مجھے تو بالکل آج سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کہیں اس حکومت اور اپوزیشن پہ کہ انہوں نے ہمارا اتنا وقت ضائع کیا. یہ پہلے ہی فیصلہ کر لیتے اگر آج کرنا تھا تو. وہ ٹرک کی بتی والا معاملہ, ٹرک کی بتی والا معاملہ ہی مجھے تو لگ رہا ہے کہ انہوں نے فیصلہ پہلے کیا ہوا تھا, انہوں نے صرف ہمارا وقت ضائع کیا. کیونکہ اٹ میکس نو سینس کہ اگر آپ کو معلوم ہے کہ آپ دونوں پارٹیز کا کنسنسس ہے کہ ہم نے یہ معاملہ آگے نہیں جانے دینا, تو پھر آپ ابھی کر لیں, صحیح پہلے کر لیں. بٹ ایک سسپینس کریٹ کر کے اور ملاقات ہو رہی ہے اور نہیں اب کینسل ہو رہی ہے اور اب ہو رہی ہے اور اب نہیں ہو رہی ہے, اور پھر ایونچولی آخری دن پہ آپ نے فیصلہ کر لیا, تو یہی پہلے کر لیتے اور اس کے بعد پھر اپنی تعریفوں کے پل باندھے کہ دیکھو ہم نے کتنا کمال کر دیا, پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا اور آگے نہیں جانے دیا, تو پھر پہلے کر لینا سی. ایڈا رولا پاؤنڈ دی کیڑی لوڑ سی. سو مطلب کہ کچھ سمجھ نہیں آتی. لیکن پیپلز پارٹی نے لگتا نہیں کہ بڑا ایک سمجھداری سے کھیلے ہیں, وہ لکھا کہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں جا رہا ہے, ان کے صرف 2 ارکان ہوں گے, ایک پی ٹی آئی کا ہوگا, ایک ایم کیو ایم کا ہوگا, پرلی طرف سے 4 ہوں گے نون لیگ کے. تو اگر 5-3 سے یا 6-2 سے تو بہتر ہے کہ شکست تو ویسے ہو رہی ہے تو مان لو جڑی گال اسی بننی ہے, بعد ہی پہلے مان لئیے, پہلے ہی مان لیتے. اور وہ پی ٹی آئی بھی دیکھیں کہ اتنا شور وور ڈال کے اور نام کر کے آج کہتے ہیں یہ بڑی اچھی سجیسشن ہے اور ہم بھی اس پہ ہم بھی چاہ رہے تھے کہ انہیں بننا چاہیے. اب تیسری بات سوری جو نوٹ کریں وہ یہ ہے کہ obviously ہماری پولیٹیکل پارٹیز ایک طرف بہت برا بھلا کہتے ہیں سب کو اور کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کی کوئی عزت نہیں کرتا, بٹ ایونچولی ٹرسٹ وہ بھی صرف ایک جج کو ہی کرے, ایک سیاستدان کو انہوں نے نہیں ٹرسٹ کیا ٹو بیکم دا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر. بالکل یہ بات آپ ٹھیک ہے زاہد صاحب, یہی بات میں آپ کی طرف لے کے آ رہا ہوں کہ اگر میاں صاحب کا بیانیہ بھی دیکھ لیں تو ان کے بیانیے کے اندر عدلیہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا انہوں نے کہ آپ نے ڈکٹیٹرز کو کاندھا دیا, اس ملک کے اندر ان کے غیر آئینی اقدامات کو آپ نے جائز قرار دیا, جہاں وہ نشتر اور کہیں چپ ہو رہے ہیں وہاں پہ عدلیہ کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. لیکن آج کے دن انہوں نے بھی کسی سابق جج کو نگراں وزیر اعظم کے طور پہ سجیسٹ کیا. سر ان کی اس آپ سوچ کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں کہ وہ تو خیر بحث مباحثہ تمام سیاسی اس میں جو اس وقت منظرنامہ ہے اس میں تو اس کا حصہ بن کے آتی ہے. کیا میاں صاحب کے بیانات ججز کے بارے میں ہو, وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ باقی سب ججز صحیح ہیں, عدلیہ بھی بہت صحیح رہی ہے ماضی کی بھی, لیکن یہ 5-6 ججز جو ہیں انہوں نے خراب کیا ہے. ان کا بیانیہ تو اس سے مختلف ہے. وہ تو سمجھتے ہیں کہ جو ماضی میں جو ان کے حق میں فیصلے کرنے والے جج تھے وہ تو بہت ٹھیک ٹھاک تھے. خیر اصل مسئلہ وہی آتا ہے کہ جو عارفہ کہہ رہی تھی کہ جو ہے یہ کیوں اتنی دیر کی, لیکن عارفہ ایک اور بات بھی آتی ہے, اگر یہ نہیں ہوتا ڈرامہ تو آپ جو ہے وہ سسپنس کیسے جو ہے ٹوٹتا, یہ کب تک یہ بیان نہیں ہوتا ہے کہ اب کون ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. تھوڑا سا سیاستدانوں کو کریڈٹ دیں کہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو ایکسائٹمنٹ بھی ملتی ہے, کچھ انٹرٹینمنٹ بھی دیتے رہتے ہیں ساتھ ساتھ. میں خالی وہ ہماری نوکری پکی کرتے رہتے ہیں زاہد صاحب, آپ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں. اب مجھے بتائیے یہ 6ٹھی دفعہ آپ ڈسکس کر رہی ہیں, اب فائنلی جو ہے پہلے تو 5 دن یہی ڈسکس کرتے رہے کہ بھائی کہ کون بن رہا ہے کون نہیں بن رہا ہے, کس کا نام آگے آ گیا کس کا نام پیچھے آ گیا, اور کون جو ہے اب آگے جیسے گھوڑے یہ ہارس ریس کا جو ایک منظرنامہ کہہ جاتے کہ جی اب فلانا کینڈیڈیٹ آگے بڑھ گیا اب فلانا پیچھے رہ گیا. خیر یہ تو ہماری سیاست کا ایک وہ بن کے آتا ہے. زاہد صاحب ایک چھوٹا سا بریک لے لیں, بریک کے بعد اسی معاملے کو کریں گے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ شاید خاقان عباسی اور خورشید شاہ سے زیادہ اس کو میڈیا نے ڈسکس کیا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لے کے بریک کے بعد دوبارہ اسی معاملے کو آگے بڑھائیں گے. پھر خوش آمدید. زاہد صاحب آپ کی طرف آؤں گا. نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, عارفہ بھی یہ کہہ رہی تھی کہ شاید یہ بڑی عجیب سی فضول سی ایکسرسائز اگر غلط نہ کہا جائے, بٹ اس کو اتنا لمبا کھینچا گیا اور بالآخر ہوا کیا سر آپ کے بھی سامنے ہو گیا. جو ہم نے بات کر لی ہے خاصا انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہی بن کے آ گئی تھی, لیکن اب میں خیال یہ کہ ان کا یہ جسٹس ناصر الملک کو جو بنایا ہے بہت اچھا فیصلہ ہے.
देखिए, इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासत रही है वो हम बात करते रहे कि निगरान हुकूमत बननी चाहिए या नहीं बननी चाहिए, जो कुछ भी है, लेकिन अब जो है एक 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 एक, एक जो है ये हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है। तो मैं समझता हूँ कि उनको सरबराह बनाने का एक बात एक नजर आती है कि वो एक गैर जानबदाराना आदमी रहेंगे। उनके ऊपर कोई ऐसी बात नहीं है, किसी सियासी पार्टी के साथ उनका ताल्लुक नहीं कायम किया जा सकता है। और ख़ास तौर पे जो इनकी रिपोर्ट इलेक्शन के हवाले से आई थी, जो कमीशन बनाया गया था हुकूमत और PTI के मिल के, और जो उन्होंने सब ने इत्तफाक भी किया था, तो उससे साफ ज़ाहिर होता है कि इनकी हैसियत जो है वो कोई मुतनाज़ा उस तरह से नहीं रही है। अब मसला ये आता है, लेकिन एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि इफ्तिखार कि हम इसकी बात करें इंटरिम गवर्नमेंट की, जैसे वो सिर्फ वक्ती तौर पे आप इलेक्शन कराएंगे और चले जाएंगे, लेकिन जिन हालात से मुल्क गुजर रहा है इस वक्त जो है, ये इलेक्शन तो ठीक है हो जाएंगे अपनी जगह पे, लेकिन 3-4 चीज़ें बहुत अहम है जिसकी वजह से इंटरिम गवर्नमेंट की अहमियत भी रहेगी। ये नहीं कहा जा सकता है कि वो सिर्फ जो है वो आपके रबर स्टैम्प के तौर पे काम करेंगे। ये 2-3 चीज़ें बहुत अहम है। एक तो आपकी जो माशी सूरत हाल जो है, अब ये लगता यही है कि आपको IMF में जाना ही जाना है, तो इस अरसे में 2 महीने का अरसा बहुत होता है कि उसमें कौन सी ऐसी पॉलिसी रहती है। दूसरी बात आती है कि खारजा पॉलिसी के हवाले से भी एक चीज़ आती है कि उसको आप वैक्यूम छोड़ नहीं सकते हैं। तो क्योंकि आजकल मुल्क को जो एक चैलेंजेस का सामना है, और वो ख़ास तौर पे नेशनल सिक्योरिटी और एक लिहाज से इसके आपके फॉरेन पॉलिसी के हवाले से हैं, तो उस पर क्या करेंगे, तो ये तमाम चीज़ें भी हमें सामने रखनी पड़ेंगी। इसका मतलब ये नहीं, शायद FATF का मामला भी जून में ही तय होगा। यही बात मैं कह रहा हूँ कि वो इसमें FATF का वक्त आता है जो बराह आपके नेशनल सिक्योरिटी और आपकी खारजा पॉलिसी से वाबस्ता है, और एक हद तक जो है उसका ताल्लुक आपकी जो है इकोनॉमिक पॉलिसी से भी है। तो ये मैं कह रहा हूँ कि चैलेंजेस इनके लिए भी मामूली नहीं है, काफ़ी अहम है। अब देखना ये है कि कौन सी अब इन पर काबिना बनती है, उस पर भी एक सराहियाँ चलेंगी, लेकिन इनको 2-3 लोग ऐसे रखने पड़ेंगे ख़ास तौर पे खारजा उमूर के हवाले से और इक़्तिसादी उमूर के हवाले से, 2 महीने तक आपको कैरी आउट कर सकें लेके। जाहिद साहब, बट इस पे मैं आप दोनों से बल्कि ये सवाल करना चाहूँगी कि क्या आपके ख्याल में जो बाकी केयरटेकर कैबिनेट आती है वो केयरटेकर PM डिसाइड करता है? आप मुझे ये बता रहे हैं कि वो खोसो साहब ने मुसद्दिक मलिक साहब को अपनी कैबिनेट का हिस्सा बनाया था। अब वो मैं इसके मुताबिक नहीं कह सकता हूँ कि कौन बनाता है, वो फिर आप उसी बात पे उसी दफा चलेंगे जिन पे आप पे गद्दारी का मुकदमा भी आप पे चल सकता है, मेरे ख्याल आप पे भी इसी पे। लेकिन ज़ाहिद साहब जो भी बनाते हैं, तो मत आप अमेरिका में बैठे हैं तो हम बेचारे पाकिस्तान में हैं, तो आप हमें डरा रहे हैं इस वक्त के बारे में। लेकिन मेरे ख्याल में जो भी बनाते हैं इस वक्त जो हालात तकाजा कर रहे हैं कि बड़े तगड़े लोग लेके आए हैं, जो चैलेंजेस जिसका जिक्र आरफा ने भी किया और आपने भी सर किया कि चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, लिहाजा काबीना बड़ी बेहतरीन होनी चाहिए। और आज सर सेनेट की दाखिला कमेटी के जो पार्लिमानी कोर्ट उसके अंदर इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी पेश हुए और उन्होंने वहाँ पे जाके बड़ी खौफनाक बातें की, मैं उनको खौफनाक ही कहूँगा। उन्होंने कहा है कि हमें लग रहा है, इतलात ये हैं क्योंकि इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है, इलेक्शन के दिनों में पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा की जाएगी और कुछ रहनुमाओं की ज़िंदगियों के हवाले से भी कुछ ख़तरात हैं, और मैं चाहता हूँ कि मैं अवाम को इन कैमरा ब्रीफिंग दूँ और उन खदशात से मैं आगाह करूँ। तो मेरे ख्याल में इंटरनल सिक्योरिटी के हवाले से भी निगरान सेटअप के लिए बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। अगर खुदा न खासा इस तरह की सूरत हाल पैदा होती है तो जहाँ उसको टैकल करने के लिए यकीनी तौर पे बड़े हमें कमाल के लोग चाहिए होंगे। एक छोटा सा मेरे ख्याल में ब्रेक लेते हैं मेरे ख्याल में, और ब्रेक के बाद हम जिक्र करेंगे एक और निगरान सेटअप का जो KP आना है, मंजूर आफरीदी, जिनका पहले नाम लिया गया कि शायद इत्तफाक हो गया है, लेकिन शदीद तनकीद हुई मेजॉरिटी पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से। उसके बाद खान साहब जिन्होंने बनी गाला में उनसे मुलाकात की, उनसे मिले, लेकिन बाद में वो नाम वापस ले लिया गया, उसको मुस्तरद कर दिया गया है और अब कहा यह जा रहा है कि एक नया नाम सामने लाया जा रहा है। और ये डिबेट भी हो रही है कि अगर ये नातजर्बाकार शख्स कि जिसने निगरान सेटअप को 2 माह में चलाना भी है और उस निगरान सेटअप में KPK के अंदर 4 माह का बजट भी देना है, तो यकीनी तौर पे इस मामले में कुछ जो भी नाम लिया जाए या जो भी शख्स लाया जाए, यकीनी तौर पे वो ऐसा शख्स हो कि जिसके अंदर ये कैपेबिलिटीज़ हों कि वो 2 महीने तक जहाँ इस सूबे को चला सके, वहाँ पे मालियाती अमूर के हवाले से भी उसकी कुछ ना कोई उसकी नॉलेज होनी चाहिए, ताकि एक बेहतर अंदाज में माली मामलात को तय कर सके। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद इस मामले को डिस्कस करेंगे।
پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. عارفہ, انفیکٹ ہم ڈسکس کر رہے ہیں منظور آفریدی کے پی کے میں نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. 2 روز پہلے یہ اعلان کیا گیا, اپوزیشن نے ان کو سجیسٹ کیا ہے اور حکومت نے ان کو ایکسیپٹ کیا, اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بنی گالہ میں آ کے منظور آفریدی صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کر رہے ہیں. بٹ آج کے دن ہم نے دیکھا کہ کرٹیسزم آیا, وہاں سے نون لیگ نے بھی کرٹیسائز کیا, اے این پی نے بھی اس پہ تنقید کی. پھر آج ہم نے دیکھا کہ احتساب عدالت میں جب میاں صاحب پیش ہوئے ہیں, انہوں نے بڑا شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے کہ ایک ایسا شخص کہ جس کا ایک بھائی ایوب آفریدی پی ٹی آئی کا سینیٹر ہے. اچھا, خود ان کے بارے میں بڑی انٹرسٹنگ قسم کی باتیں ہیں. وہ کہا جاتا ہے کہ وہ جب فاٹا مخالف تحریک چل رہی تھی وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ سٹیج پہ بیٹھ کے تقاریر کر رہے تھے, اور ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ نوشہرہ میں جو ان کا جلسہ ہوا تو ان کے لیے بھی فنڈنگ کی تھی, جے یو ایف اے کے جلسے کے لیے, ادروائز بھی کرتے رہتے ہیں. اور کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شوکت خانم کے لیے بھی فنڈز دیتے رہتے ہیں. اور ان کا جو سیاسی پس منظر ہے کچھ بھی نہیں ہے, بزنس کرتے ہیں, سنا ہے کہ جنریٹرز وغیرہ کا کاروبار کرتے ہیں, اس کے علاوہ ان کو کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے. تو میرے خیال میں خان صاحب جو میرٹ پہ یقین بھی رکھتے ہیں اور بار بار یہ کہتے ہیں کہ ایسے لوگ آنے چاہیے جن کے اوپر کسی قسم کا کوئی وہ نہ ہو, کوئی سوالی نشان نہیں ہونا چاہیے. ایسے میں کہ ان کا ایک بھائی سینیٹر ہے, وہ بھی پی ٹی آئی کی طرف سے, تو میرے خیال میں تھوڑا سا اجلت سے کام لیا گیا. اگرچہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فائنل نام نہیں ہوا تھا, انفیکٹ یہ بات ہو رہی تھی کہ ان کو لایا جائے, لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے. جو پراپر فورم ہے وہاں سے تو اناؤنسمنٹ کوئی نہیں ہوئی, تو یہ نام آیا تھا, ہم نے دیکھا ٹھیک نہیں لگا, ہم نے مسترد کر دیا, اب دوبارہ سے مشاورت ہو رہی ہے. لیکن جو بیچ کی جتنی ایکسرسائز ہوئی اس کو آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ یہ تو پی ٹی آئی کا جو کہتے ہیں نا کہ دس از ہاؤ دے آپریٹ, کہ پہلے وہ کچھ کرتے ہیں اس کے بعد وہ سوچتے ہیں اس کے بارے میں. تو یہ تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بالکل ان کا جو ایس او پی ہے اسٹینڈرڈ آپریٹنگ اس سے بالکل نہیں ہٹے, اس سے بالکل نہیں ہٹے. کیونکہ 2 دن دیکھیں وہ اس پہ یہی گفتگو ہوتی رہی, میڈیا پہ, اخباروں میں, وہ تصویر سوشل میڈیا پہ چلتی رہی, اور 2 دن خاموشی رہی پی ٹی آئی سے, اور آج کے دن فائنلی انہوں نے ری ایکٹ کیا. میں نے بھی پوچھنے کی کوشش کی پارٹی سے کہ یہ آپ نے کیا کیا, تو مجھے انہوں نے یہ ایکسپلینیشن دی کہ جی اصل میں ہم نے پہلے سے ہی فیصلہ کیا ہوا تھا کہ جو بھی ہمیں اپوزیشن نام دے گی ہم اس پہ اگری کر لیں گے. اپوزیشن سے یہ نام آیا, ہم نے اگری کر لیا. وہ ہمیں پھر پتہ چلا کہ جے یو آئی ایف نے باقی اپوزیشن سے کو تو کنسلٹ نہیں کیا تھا, تو اس لیے پھر ہم نے آج اس پہ انکار کر دیا. تو وہی دیکھیں نا کہ تو یہ اگر آپ کو نہیں معلوم تھا تو 2 دن آپ کیا کر رہے تھے, ویکینڈ پہ آپ نے کیوں اتنی تنقید ہوئی, وہ کیا کر رہے تھے بنی گالہ میں. تصویر آپ وہاں سے کسی نے تو وہ تصویر لی ہوگی, اس کو جاری بھی کیا گیا ہوگا, جاری کیا, آپ کو یہ کسی چیز کا خیال نہیں آیا. بٹ ایز آئی سیڈ کہ دس از ہاؤ پی ٹی آئی ورکس, کہ وہ ایکشن پہلے ہوتا ہے اور اس کے بارے میں سوچتے وہ بعد میں ہے. تو وہ اس طرح تو میرے خیال میں وہ میاں نواز شریف کے ساتھ ساتھ قدم ملا کے چل رہے ہیں. لیکن زاہد صاحب ایک اور بھی اس میں بڑا انٹرسٹنگ پہلو یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو خان صاحب کو ویسے تو سیکیورٹی رسک قرار دیتے ہیں, پتہ نہیں کس بیرونی ایجنڈے پہ کام کرنے والی شخصیت قرار دیتے ہیں, یہاں تک کہ ان کو یہودی لابی کا ایجنٹ تک قرار دیا, لیکن شخص اس کو ریکمینڈ کر رہے ہیں, سجیسٹ اس کو کر رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے ایک سینیٹر کے چھوٹے بھائی ہیں. تو مولانا صاحب کی طرز سیاست کو آپ کیسے دیکھتے ہیں سر؟ یہاں پہ بھی یہ کون سی مصلحت یا کون سی مفاہمت اور کون سا یہ گڈ ویل جیسچر کا ایک طریقہ ہے کہ آپ ایک ایسے شخص کو ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ جو مخالف پارٹی اور اس مخالف پارٹی کے جس کے بیانیے کو آپ بالکل شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, اس کے چھوٹے بھائی کو جو سینیٹر بڑا بھائی سینیٹر ہے, چھوٹے بھائی کو آپ نگراں وزیر اعلیٰ کے طور پہ ریکمینڈ کر رہے ہیں سر؟ ہاں دیکھیں, یہ میرے خیال جیسے بات آئی تھی کہ جے یو آئی کی طرف سے نام دیا گیا ہے, اور میرے خیال یہ کہ اسی قسم کے ڈوبیس کیریکٹر کا نام جو ہے ہمیشہ جے یو آئی کے پاس ہوتا ہے. لیکن یہ بات صحیح ہے کہ یہاں پاکستان کی سیاست دیکھیں پاکستان کی سیاست. Sorry Zahid Sahab, we were just laughing at your complete demolition of the JUIF. ہاں, لیکن وہ بات صحیح ہے کہ وہ جو سارے کے سارے جو بات کرتے ہیں کہ ہمیں پرنسپل کی سیاست کرنی چاہیے, اصولی سیاست کرنی چاہیے. میرے خیال یہ کہ ٹھیک ہے, جے یو آئی کا جو کردار ہے وہ ہمارے سامنے ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو جو بھی چندہ دے گا وہ یقین سینیٹر بھی بن جاتا ہے اور اس کو اور بھی عہدے بھی مل جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ بات وہی آتی ہے کہ اس میں ایک اور بھی اظہار ہوتا ہے کہ پاکستان کی سیاست میں اس قسم کی جو خاندانی جو ہے جس کو پی ٹی آئی بڑا اپوز کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم خاندانی سیاست کو ختم کریں گے اور ہم سیاست میں ان لوگوں کو لے کے آئیں گے جن کا اصول بھی ہو. تو دیکھنا بات یہی آتی ہے کہ دیکھیں ان کے بھائی صاحب تو ایوب آفریدی تو آلریڈی سینیٹر بن چکے ہیں,
اور ان کے خلاف بھی کافی جو ہے جب ان کو سینیٹر کے لیے نامزد کیا تھا پی ٹی آئی نے تو اس وقت بھی خاصی تنقید بھی کی گئی تھی. تو اب ٹھیک ہے فیصلہ اگر تبدیل بھی کرتے ہیں تو لیکن میں تو یہ صرف بات کر رہا ہوں کہ یہاں پہ ہر چیز جو ہے ریوالو کر کے آتی ہے چند لوگوں کے جن کے پیسے والے ہیں. دیکھیں ایک اور بات بھی آتی ہے, ان کے بھائی جاوید آفریدی جو ہیں وہ ایک یہ پشاور قلندر کے بھی مالک ہیں, جو کرکٹ ٹیم ہے جو کہ آپ کی پشاور زالمی کے جو ہے, تو وہ تو سارا رہ کے رہتا ہے کہ پاور جو ہے وہ کنسنٹریٹڈ ہو جاتا ہے پوری کی پوری ایک فیملی کے اندر. میرے خیال یہ بات عارفہ کی صحیح ہے کہ پی ٹی آئی والوں کو کیا اندازہ نہیں تھا, پی ٹی آئی والے اتنے معصوم ہیں کہ جو ہے وہاں پہ ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ منظور آفریدی کون ہے, ان کے بھائی ایوب آفریدی کون ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اظہار کرتی ہیں ہماری پاکستان کی سیاست میں پیسے کا اور انفلوئنس کا جو ایک لگتا ہے اظہار کہ اس کے ذریعے جو ہے آپ عہدے بھی حاصل کر لیتے ہیں, آپ غیر جانبدار بھی بن جاتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگرچہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ طلحہ محمود ہوں یا اعظم سواتی ہوں نظریاتی طور پہ پارٹی کے ساتھ نہ بھی ہوں تو سینیٹر بن جاتے ہیں, لیکن خان صاحب کا ایک سٹانس تھا کہ موروثی سیاست کے شدید خلاف تھے. میرے خیال میں اس موقع پہ ان کو فیصلہ کرتے ہوئے احتیاط سے کام لینا چاہیے تھا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, اس کے بعد اسپائی کرانیکلز. جنرل درانی صاحب بڑی مشکل میں ہیں, آج جی ایچ کیو میں طلب ہوئے, پیش ہوئے وہاں پہ, اور کہا یہ جائے اگر کہ ان کو ایک طرح سے ان کے اوپر فرد جرم عائد ہو چکی ہے اور ان کا نام بھی ECL میں ڈال دیا گیا ہے. اب آگے ان کے خلاف ایک مقدمہ چلے گا ملٹری کورٹ میں یقینی طور پہ, اور اس کے بعد دیکھنا یہ کہ کیا ہوتا ہے. تو ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد اس معاملے کو ڈسکس کریں گے. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. را کے سابق چیف امرجیت دولت کے ساتھ مل کے کتاب لکھنے والے سابق DG ISI جنرل اسد درانی ان دنوں مشکل میں ہیں. کتاب منظر عام پر آنے کے بعد انہیں GHQ طلب کیا گیا. آج وہ GHQ میں پیش ہوئے ہیں اور فارمل کورٹ آف انکوائری جس کو ایک سرونگ لیفٹنٹ جنرل ہیڈ کر رہے تھے ان کے سامنے پیش ہوئے ہیں. اور اس پیشی کے بعد ایک تو یہ ہے کہ اس معاملے کی مزید تحقیقات کا حکم دے دیا گیا ہے. اس سے یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ان کے اوپر ایک فرد جرم عائد کر دی گئی ہے جو انہوں نے کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی کی ہے یا کوئی سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے. ساتھ میں ان کا نام ECL میں بھی ڈال دیا گیا ہے, گویا کہ اس عرصے کے دوران وہ بیرون ملک بھی نہیں جا سکتے. عارفہ اگر کتاب کو آپ پڑھیں, آپ کی نظر سے بھی سرسری اگر گزری ہو, ایک تو یہ اس میں کہا جائے کہ ملک کا وزیر اعظم ISI سے خوفزدہ رہتا ہے. جو ISI ہے اہم ملک کی جو سلامتی کے امور ہیں وہ فوج کے سربراہ اور سٹنگ گورنمنٹ سے پوچھے بغیر فیصلے کرتی ہے. یا یہ وہ سابق DG ISI کہیں کہ کشمیر کی تحریک ہم نے شروع کی لیکن ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ 6 ماہ کے عرصے کے اندر یہ بہت زیادہ پھیل جائے گی اور آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گی. اگرچہ اس کے اوپر ہمارا جو سفارتی بیانیہ وہ یہ ہے کہ ہم کشمیریوں کو صرف اخلاقی اور سفارتی مدد کرتے ہیں, اس کے علاوہ ہمارا کوئی بیانیہ نہیں ہے. ساتھ میں یہ وہ فرمائیں کہ اسامہ بن لادن یا تو ہمیں پتہ تھا کہ وہ پاکستان میں رہ رہے ہیں, یا یہ ہے کہ ہم نے خود ان کو یہاں پہ لے آئے اور اس کے بعد ہم نے امریکہ کو فیسیلیٹیٹ کیا کہ اس کو آپ لے جائیں. اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دینا کہ ایک سابق کوئی آرمی آفیسر ہیں, میں ان کا نام جانتا ہوں, انہوں نے بھی امریکہ کو یہ معلومات فراہم کی تھی کہ اسامہ بن لادن کہاں پہ ہیں. اور اس کے مقابلے میں اگر امرجیت دولت کے بارے میں آپ پڑھیں, وہ لکھتے ہیں کہ اگرچہ آپ ISI اور را کا کمپیریزن نہیں کر سکتے کیونکہ را 20 سال بعد کہیں جا کے ادارہ بنا ہے, یہ جب ISI کام کر رہی تھی تو ظاہر سی بات ہے پرانا ادارہ ہے. لیکن یہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہاں را اور دیگر جو بھارتی ادارے ہیں انہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے ہیں لیکن ان کے بارے میں عوام کو علم نہیں ہے اور نہ ہی اس کے بارے میں لوگوں کو علم ہونا چاہیے. تو گویا کہ وہاں تو جو سیکرٹس ہیں ان کو ریویل نہیں کیا جا رہا, بٹ جنرل صاحب تو کھل کے بول رہے ہیں جی, جو بھی منہ میں آ رہا ہے کہے جا رہے ہیں. تو یہ جو ان کا یہ طرز عمل, اس کے بارے میں آپ کہیں کہ پاپولیرٹی کے چکر میں کچھ اور کیا وجوہات تھی؟ شیراز صاحب سچ بولنا تو انہوں نے بہت کھل کے بہت ایک کوئی کیا کہتے ہیں اس کو کہ ایک کمپلیکیٹڈ سا ایشو ہے میں کہوں گی, جس میں گرے ذرا زیادہ ہے اور بلیک اینڈ وائٹ ذرا کم ہے. کہ دیکھیں
जनरल दुरानी ने शायद कोई ऐसी बातें वहाँ उस किताब में की, क्योंकि मैंने किताब पढ़ी नहीं है तो मैं उस पर ज़्यादा तबसरा तो नहीं करना चाहूँगी, मगर हो सकता है जैसे आप कह रहे हैं कि उन्होंने कुछ ऐसी बातें की हों जो उनको नहीं करनी चाहिए थी, जो आप कह रहे हैं कि शायद कोड ऑफ कॉन्डक्ट की वायलेशन है, शायद कोई ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन है, मगर जो रिएक्शन है मुझे उसकी भी समझ नहीं आ रही। कहीं ना कहीं तो कोई गलती भी हुई है और कोई लूप होल्स भी रह गए कि जनरल दुरानी ने एक किताब लिख दी और उन्होंने अपना इदारे से उसकी परमिशन नहीं ली या वेट नहीं किया जो उनको करना चाहिए था। एंड ऑब्वियसली ऑर्गेनाइजेशन को भी रिएक्ट वो करेगी और उसको करना चाहिए, मगर मुझे एतराज़ थोड़ा सा जो है वो इतनी ये पब्लिक जो इसको कुछ ज़्यादा मतलब शोहरत दे दी गई है, इसको ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है। शोहरत नहीं दे दी कि जो रिएक्शन आया इंस्टीट्यूशन से वो इतना पब्लिक क्यों है। सही। आपको अगर डिसिप्लिन करना है और स्पेशली फौज के अंदर तो जो भी डिसिप्लिनरी मामूलात होते हैं उनको उसी तरह वो हैंडल करते हैं कि बाहर खबर नहीं होती है, तो इधर एकदम इतना पब्लिक रिएक्शन। अब मतलब कि मुझे तो आज लग रहा था कि नैब को जिसको हम तनकीद करते रहते हैं और फौज में अब कमी फ़र्क रह गया कि अब वो हमने उनको बुला लिया है, वो भी पब्लिक अनाउंसमेंट हुई, वो आ गए, फिर हमने ये फैसले किए, वो भी पब्लिक अनाउंसमेंट हो गई। तो मेरा कंसर्न जो है वो इस पे है कि क्या फौज को इस तरह डिसिप्लिन करना चाहिए अपने ऑर्गेनाइजेशन को और अपने इंडिविजुअल्स को। और तीसरा एक इशू ये भी है, और हम पहले भी इस पे बात कर चुके हैं वही बार बार, कि इस तरह जब हम करेंगे तो फिर हम बेसिकली डिस्करेज कर रहे हैं अपने फॉर्मर ऑफिशियल्स को कि वो किताब ना लिखें, पॉलिसीज़ ना डिस्कस हों, हम डिबेट ना कर पाएँ। मे बी दुरानी साहब को कुछ चीज़ें फ़र्क करनी चाहिए थी, उससे हम नहीं वो कह सकते, मगर इस तरह के रिएक्शन से बेसिकली फिर जनरल मैसेज सोसाइटी में ये जा रहा है कि वी शुडंट डिबेट, वी शुडंट डिस्कस। लेकिन आरफा, जनरल अयूब से लेके जनरल मुशर्रफ तक, ब्रिगेडियर सालिक से लेके तो जनरल शाहिद अजीज़ तक किताबें सब लोगों ने लिखी हैं, मेरे ख्याल में लिखी जा भी रही हैं। लेकिन जो चीज़ें उन्होंने कही हैं, इनफैक्ट ये कहना कि ISI किसी से पूछे बगैर फैसले करती है, तो फिर वो जो मियाँ साहब का बयानिया है कि रियासत के अंदर एक रियासत मौजूद है, फिर आप उसको तकवीत दे रहे हैं। और जो बात आप कर रही हैं मेरे ख्याल में अगर आप मियाँ साहब के इस स्टेटमेंट के ऊपर के मुंबई अटैक्स के मामले पर जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, उस पर अगर कौमी सलामती का इजलास आप बुलाते हैं और उसके लिए आप कहते हैं कि होना चाहिए, तो फिर मेरे ख्याल में जब रज़ा रब्बानी ने क्रिटिसाइज़ किया सेनेट में खड़े होकर, अगर ये काम को सिविलियन करता तो गद्दारी का उस पर लेबल लगता। मेरे ख्याल में लगता है कि GHQ इसमें थोड़ा सा प्रेशराइज हुआ है कि हाँ फिर इस मामले पे कोई स्टेटमेंट भी आनी चाहिए और इस पर कोई इंक्वायरी भी होनी चाहिए, उसको अनाउंस भी करना चाहिए। और ये मामला मेरे ख्याल में ज़ाहिद साहब की तरफ भी लेके चलते। ज़ाहिद साहब, आपको क्या लगता है, जैसे आरफा कह रही है कि अगर ये आपने डिसिप्लिन मेंटेन करना भी था तो बड़े चुपके से करते, बजाय ये कि पूरी दुनिया में इस वक्त डिस्कस हो रहे हैं, जग घसाई हमारी हो रही है, बड़ी खामोशी से उनको बुलाते, उनके खिलाफ कोई काम करते, इंक्वायरी करते, उनको सजा देते, बट उसको पब्लिकली अनाउंस ना करते आप? देखिए, ये शायद वो इससे मुमकिन नहीं था, होता तो यही है, आमतौर पर होना भी चाहिए, लेकिन मसला ये है कि जरा उसका पस मंजर देख लें कि जिस तरह से ये तो एक सियासी मामला बन गया था, जबकि दुरानी साहब की किताब में या दौलत के साथ उन्होंने जो किताब लिखी थी, रॉ के सरबराह जो है, तो उसके बाद तो एक पब्लिक एक डिबेट का मसला बन गया था। उसमें फिर ये भी याद होना चाहिए कि रज़ा रब्बानी साहब ने तो इस पर तहकीकात की बात भी कर दी थी, फिर नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी बयान आया था। तो खैर उस पस मंजर में देखा जाए तो वो कोई लिहाज से जो सीक्रेट कोई इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती थी, यही पब्लिक हो सकती थी। लेकिन असल मसला ये नहीं आता, ये तो टेक्निकलिटीज़ का मसला है। देखिए, एक बहुत बड़ा एक पूरा माहौल सा बन गया है जिसमें ये पूरी चीज़ें जो हैं, डिबेट, हर चीज़ को जो है ये कहा जा रहा है कि कौन सी चीज़ जो है वो कौम की मफाद में है, कौन नहीं है, किसने गद्दारी की, और सारा मसला जो है कि कौन मुब्बे वतन है, कौन गद्दार है। ये एक पूरा जो नैरेटिव बन के आया वो असल में मैं समझता हूँ कि अलार्मिंग है। अभी मैं मतलब इससे पहले जो है सिविलियन लोगों की ये बात सही है कि सिविलियंस जितने लीडरान गुजरे हैं उनके खिलाफ बाकायदा प्रोपेगेंडा भी किया गया है, नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट की बात भी की गई है, कुछ सियासतदानों ने एक दूसरे के खिलाफ भी इल्ज़ामात इस किस्म के लगाए हैं। और मैं समझता हूँ कि और ठीक है, नवाज शरीफ साहब ने जो बात की थी अभी इंटरव्यू में एक अखबार को,
تو اس میں بعض چیزیں کہی جا سکتی ہیں کہ ان کو انہوں نے ڈسکریشن کا جو ہے ایک لحاظ سے استعمال کیا ہے، اور اس میں کچھ چیزیں احتیاط سے کام لینی چاہیے. لیکن وہ جو ایک پوری ایک اس کیمپین چل جاتی ہے کہ غدار اور یہ اور ملک دشمن، میرا خیال یہ ہے کہ یہ چیز ختم ہونی چاہیے. آپ اس میں یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز اس وقت مناسب نہیں ہے کہنا، یا فلانے شخص کو اس وقت کہنا مناسب نہیں ہے، لیکن یہ کہ آپ یہ طے کر لیں کہ جو چیز کہی جا رہی ہے یا ڈیبیٹ لائی جا رہی ہے. اب جیسے اسد درانی صاحب کی کتاب کا معاملہ ہے، میں نے بھی تھوڑی طور پہ دیکھا ہے، اور آپ نے جو پڑھ کے سنا ہے، دو تین چیزیں آتی ہیں. ایک تو اس میں مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی نیشنل سیکرٹ آؤٹ کیا انہوں نے. مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ کوئی چیز آپ نے جو 3-4 چیزیں پڑھ کے بتائی کہ جو ہے وہ یہ کی گئی تھی، تو ایک تو ایک نیریٹو کا حصہ بن کے آئی ہے کہ جو ہے کشمیر میں جو ہے ہمارے لوگ گئے تھے. تو اس پہ میرا خیال یہ ہے کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو کہ آپ نے کوئی ایک لحاظ سے جو ہے ایک ریولیوشن کر دی ہے یا ڈسکلوز کر دیا ہے جو کہ پہلے پتہ نہیں تھی. دوسری ایک اور بات بھی تھی کہ اسامہ بن لادن کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی ہے وہ ان کی اپنی رائے ہے. میں ٹھیک ہے، اس میں آپ بحث کر سکتے ہیں کہ تھوڑی سی احتیاط سے کام لینا چاہیے تھا جبکہ آپ اس عہدے پہ فائز رہے تھے، یہ سب کچھ صحیح ہے، لیکن یہ کہ یہ چیزیں ختم نہیں تھیں یہاں. اچھا، اس سے پہلے جو ابھی آپ نے بات کی اس قسم کی کتابیں تو شائع ہوتی رہی ہیں. اب جنرل مشرف جب صدر تھے اور ملٹری چیف بھی تھے، ان کی اس وقت کتاب آئی تھی، اس میں بہت ساری چیزیں تھیں جس میں جو ہے یہ بات کی جا سکتی ہے کہ وہ اگر اس کتاب کا اس کا موازنہ کیا جائے تو ہمیں اس میں بھی اسی طرح سے قابل اعتراض چیزیں نظر آ سکتی ہیں. شاہد عزیز کی بات کی جو کہ سی جی ایس انہوں نے بہت ہی ایک لحاظ سے چیزوں کو کی تھی، اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی. میرے خیال اس میں دو چیزیں جو ہیں رکھتی ہیں. ایک تو یہ تھا کہ جو ہے پس منظر اس وقت ملک میں جو چیزیں بحث جس طرح چل رہی ہے اس کا ایک اس میں آتا ہے. دوسری ایک اور بات یہ کہ چونکہ یہ کتاب جو ہے یہ رو کے جو سابق سربراہ ان کے ساتھ ایک مباحثے کا، یہ ایک کتاب اس طرح سے لکھی نہیں گئی ہے، یہ ایک جرنلسٹ تھے وہاں کے، انہوں نے جو ہے ان دونوں کو بعض کویسچن کیے، اس کی بنیاد کتاب بنی ہے. پوائنٹ ٹیکن سر، انفیکٹ بالکل بڑی اہم بات کہ انفیکٹ وقت ہے اس کا، میرے خیال میں اس موقع پہ یہ باتیں کرنا یقینی طور پہ ان کے معنی کچھ اور ہو جاتے.